अस्सलाम वालेकुम। जिस वक्त आप ये वीडियो देख रहे होंगे तो उस वक्त तक पार्लियामेंट हाउस अपने नए वज़ीर-ए-आज़म का इंतखाब कर चुकी होगी। ताहम हमारा आज का मौजू इस बारे में नहीं है। हम इस वीडियो में DC इस्लामाबाद और SSP इस्लामाबाद को मिलने वाली तौहीन अदालत की सज़ा और उससे सिविलियन ब्यूरोक्रेसी पर मरतब होने वाले असरात का जायज़ा लेने की कोशिश करेंगे और फिर ASP शेर बानो साहिबा की बहादुरी के चर्चों और उसी रोज़ एक SP और DSP की हमारे खैबर पख्तूनख्वा में शहादत का तकाबली जायज़ा लेने की कोशिश भी करेंगे। यकीनन ये दिलचस्प मौज़ूआत हैं और वीडियो से आप आखिर तक जुड़े रहें और पसंद आए तो इसको शेयर करें और इसको लाइक भी करें और इसके नीचे कमेंट भी करें। तो जैसा कि आप जानते हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने DC इस्लामाबाद और SSP इस्लामाबाद को 6 माह और 4 माह की बिलतरतीब सज़ाएँ सुनाई हैं और इसकी तफसीलात आप सबको मालूम हैं। मगर ये सज़ा क्यों सुनाई गई, नंबर 1, और फिर ब्यूरोक्रेसी पर इसके क्या असरात मरतब हुए हैं और सिविलियन ब्यूरोक्रेसी अपने फ़ैसलों में किस हद तक और किस कदर आज़ाद है, इस आज़ादी की हिस्ट्री क्या है और आजकल की सिविलियन ब्यूरोक्रेसी चक्की के 2 पार्टों में क्यों और कैसे पिस रही है। और हम इन तमाम टॉपिक्स को बारी बारी डायसेक्ट करेंगे और इन पर बात करें। तो नाज़रीन, आजकल की ब्यूरोक्रेसी तमाम अहकामात जो ऊपर से आते हैं उन्हें मनोअन तस्लीम करने पर मजबूर है। और ये जो लफ्ज़ मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ कि मजबूर है, ये आगे चल के आपको इसकी ख़ुद समझ आ जाएगी। और ये ब्यूरोक्रेसी इस बात का फ़ैसला नहीं कर सकती कि ये ऑर्डर कितना कानूनी है और कितना गैर कानूनी, क्योंकि ब्यूरोक्रेट्स को किसी किस्म का कानूनी तहफ़्फ़ुज़ अब हासिल नहीं है। आगे चलने से पहले मैं थोड़ा सा ये बताता चलूँ कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इन दोनों अफसरान को जो सज़ा सुनाई है वो क्रिमिनल कंटेम्प्ट के ज़ुमरे में आती है। यानी ये किसी जज या अदालत की ज़ाती तौर पर तौहीन का किस्सा नहीं है, बल्कि अदालत ने शहरयार अफरीदी जो कि एक पॉलिटिकल एक्टिविस्ट हैं को मुख्तलिफ़ मुकदमात में ज़मानत दी, बार बार ज़मानत दी गई और फिर उसे गिरफ़्तार जब करना शुरू किया गया तो अदालत ने ये अहकामात दिए कि अब इसे दोबारा गिरफ़्तार नहीं किया जाएगा। ताहम अदालती अहकामात के बावजूद अदालत के नुक्ता नज़र के मुताबिक जो अदालत को समझ आई है और जिस पर यह सज़ा दी गई है, तो DC इस्लामाबाद और SSP इस्लामाबाद को उनको 3 MPO के तहत दोबारा गिरफ़्तार करने पर ये सज़ा सुनाई गई है। अब आप गौर करें तो इन दोनों अफसरान के लिए तो ये सज़ा ख़तरनाक है ही, मगर इस फ़ैसले के असरात सिविलियन ब्यूरोक्रेसी में बेहद बेचैनी पैदा कर चुके हैं। मैं इस सिलसिले में काफ़ी सीनियर ब्यूरोक्रेट से मिला हूँ, उनसे बात की है और उससे ये जानने की कोशिश की है कि ब्यूरोक्रेसी के इस मौजूदा हालत की क्या वजूहात हैं। क्योंकि ऐसे हालात में कि एक तरफ अदालतें सज़ाएँ सुनाएँ और दूसरी जानब रियासती इदारों के अहकामात या सीनियर्स के अहकामात ना मानने के भी बहुत सीरियस कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं। तो जैसा कि आपको मालूम है कि हमारी जो सिविल ब्यूरोक्रेसी की जो हिस्ट्री है वो जब तकसीम हिंदो पाकिस्तान से पहले जब ब्रिटिश इंडिया एक्ट 1935 के तहत इस ब्यूरोक्रेसी को रन किया जाता था और इसी एक्ट के तहत ब्यूरोक्रेसी को काफ़ी प्रोटेक्शन हासिल थी। यानी बग़ैर वजह के किसी भी ब्यूरोक्रेट को ना उसका तबादला किया जा सकता था, ना उसको नौकरी से निकाला जा सकता था और ना ही कोई ऐसी सज़ा दी जा सकती थी कि जिसके वज़न के नीचे वो दब कर तो गैर कानूनी अहकामात की तामील करे। यानी कोई शो कॉज नोटिस और पूरी कार्रवाई किए के बग़ैर, उसको सुने बग़ैर कोई कार्रवाई नहीं हो सकती थी। अब इसको दूसरा तहफ़्फ़ुज़ ये हासिल था कि इन्हें ऐसी कोई सज़ा नहीं दी जा सकती थी लाइक कि इनके ओहदे में कमी की जा सके या रैंक को कम किया जा सके और या ये कि इनको मुअत्तल किया जा सके या जबरी रिटायर कर दिया जाए। इस तमाम चीज़ों से भी इनको
امیونٹی حاصل تھی، اور اگر یہ پاورز کسی کے پاس تھی بھی تو وہ اس وقت کا گورنر جنرل ہوتا تھا، یعنی کہ بہت ہی ہائر لیول پہ جا کے، کیونکہ گورنر جنرل ہی اپوائنٹنگ اتھارٹی ہوتی تھی، تو گویا یعنی سویلین افسران جو ہے وہ کافی حد تک پروٹیکٹڈ تھے اور اپنے اختیارات قانونی دائرے کے اندر رہ کر آزادی سے استعمال کر سکتے تھے۔ پاکستان بننے کے بعد جتنے بھی قوانین بنے ہیں، یا آپ کہہ لیں کہ ڈرائیو ہوتے رہے ہیں کانسٹیٹیوشنز، یعنی 1956 کا آئین ہو یا 1962 کا جنرل ایوب کا آئین ہو، یا پھر جو 1972 میں بھٹو صاحب کے زمانے میں انٹرم کانسٹیٹیوشن جو دیا گیا تھا وہ ہو، اس سب میں جو برٹش انڈین ایکٹ کے تحت 1935 والے کے تحت جو امیونٹی حاصل تھی بیوروکریسی کو اور افسران کو، وہ ان تمام جو کانسٹیٹیوشنز ہیں ان میں حاصل رہی۔ مگر پھر 1973 کا آئین آتا ہے اور اس کے تحت سول سرونٹس ایکٹ جو ہے 1973 وہ لاگو کیا جاتا ہے جناب ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے زمانے میں، اور اس کے تحت پھر جو سول سرونٹس کو حاصل وہ تمام حقوق جو برٹش کے ٹائم سے ان کو حاصل تھے وہ ان کو سلب کر لیا گیا، اور یوں بیوروکریسی کو سیاسی اشرافیہ اور دیگر جو حکمران اشرافیہ ہے ان کا ایک لحاظ سے میں کہوں گا متعدد الفاظ میں کہ غلام ہی بنا لیا گیا۔ اس لیے قانون کے تحت یعنی اس نئے قانون کے تحت سینئر افسران اور اشرافیہ کو جو اوپر بیٹھے ہوتے ہیں ان کو لامحدود اختیارات دے کر جو جونیئر سول سرونٹس ہیں ان کو مطیع اور فرما بردار بنا لیا گیا۔ تو اس طریقے سے پھر جو پولیٹیسائز کر دیا گیا پوری جو مشینری ہے سول سروس کی، تاکہ وہ جو حکومت ہے اس کے جو جائز اور ناجائز احکامات ماننے پر مجبور ہو، نہیں تو پھر ان پر وہ جو سول سرونٹ ایکٹ کی تلوار ہے وہ چلے گی۔ تو اب بیوروکریسی میں پائی جانے والی جو موجودہ بے چینی ہے اس نے ان کو یہ سوچنے پر مجبور کر دیا ہے کہ ان حالات کا مقابلہ کیسے کرے۔ حالانکہ بیچ میں ایک ایسا دور بھی آیا جب معین قریشی صاحب انٹرم پرائم منسٹر بنے، تو انہوں نے اس ساری چیز کو ادراک کرتے ہوئے ایک آرڈیننس کے تحت بیوروکریسی کو حاصل وہ تحفظ جو ہے وہ بحال کر دیا پریزیڈنشل آرڈر کے تحت۔ لیکن آپ کو پتہ ہے کہ پریزیڈنشل آرڈر کی جو میعاد ہے وہ 6 مہینے ہوتی ہے، اور پھر وہ 6 مہینے کے بعد وہ آرڈر ختم ہو گیا، اور جو موجودہ جو سول سرونٹ ایکٹ ہے 1973 یہ پھر بحال ہو گیا۔ تو اب ضرورت اس بات کی ہے کہ مناسب قانون سازی کر کے ان بے یار و مددگار بیوروکریٹس کو تحفظ دیا جائے، تاکہ یہ اپنے تمام جو امور ہیں وہ قانون کے دائرے میں رہ کر انجام دے سکیں۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ جو ہماری اعلیٰ عدالتیں ہیں ان کو بھی اس چیز کا جائزہ لینا ہوگا کہ سول سرونٹس کو جو تحفظات حاصل نہیں ہیں ان کی، یعنی ان جو تحفظات کی عدم موجودگی میں جب وہ کام کرتے ہیں تو ان کو اس طرح کی سزائیں دینا کیا مناسب ہوگا، کیونکہ اگر یہ سلسلہ جاری رہا اور جو بے چینی سول سرونٹس میں پائی جا رہی ہے تو پھر اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ یہ جو سسٹم ہے جو موجودہ پہلے سے ہی کافی نیچے کی طرف جا رہا ہے یہ مزید گراوٹ کا شکار ہو جائے گا۔ اور اب ناظرین بات کرتے ہیں اچھرا میں ہونے والے اس واقعے کی جس میں اے ایس پی شیر بانو صاحبہ نے بہادری دکھائی اور جسے بہت زیادہ سراہا گیا، اور میں نے اپنے ولاگ میں بھی اس کی بہت زیادہ تعریف کی۔ اس کے علاوہ نیشنل میڈیا نے ان کے کام کی بے حد تعریفیں کی ہیں، اور پھر ان پہ میمز بنی، اور پھر ان کی آرمی چیف سے ملاقات بھی ہوئی، اور سعودی حکام نے عمرہ کی دعوت بھی دے ڈالی۔ مگر معافی چاہتا ہوں، اسی روز مردان کے علاقے کاٹلنگ میں لڑتے ہوئے ہمارے ایک انتہائی دلیر، خوبرو اور جوان ایس پی اعجاز خان نے اپنے ڈی ایس پی صاحب کے ہمراہ دہشت گردوں سے مقابلہ کیا
اور جام شہادت نوش کیا، اور وہ یہ جان کر کہ ان کی جان کو خطرہ ہے وہ اس ریڈ پر گئے، مگر جرأت و بہادری کے اس قصے کو ہمارے نیشنل میڈیا نے شاید اس لیے کوئی اہمیت نہیں دی کہ ہمارے دہشت گردی سے متاثر صوبے خیبر پختونخوا میں یہ واقعات ایک روٹین اختیار کر چکے ہیں۔ اور جب اس طرح کی روٹین جب لگتی ہے نا، تو پھر جو ہمارے فوجی جوان ہوں یا ہمارے پولیس کے جوان اور آفیسرز ہوں، ان کی قربانیوں کو نیشنل میڈیا وہ اہمیت نہیں دیتا۔ اور جو مجھے سمجھ آتی ہے کہ اب ہیروز کے لیے یہ ضروری ٹھہرے گا کہ بہادری کے جوہر دکھاتے ہوئے ان کی ویڈیو ضرور بنے، تو پھر ان کے چرچے ہوں گے اور ہماری اگلی نسل کو ان کے کارنامے دکھائے جا سکیں گے۔ ورنہ اگر ویڈیو نہیں بنے گی، جیسے کہ وہ اے ایس پی بیچاری کی تو ویڈیو بن گئی، اس وقت تو پورا میڈیا وہاں پہ تھا، اور جو یہ کسی ویران علاقے میں ہمارے ایس پی نے جا کے اپنی جان دے دی، یا ہمارے جو فوجی جوان بارڈر پہ ہوتے ہیں ان کی تو ویڈیوز نہیں بنتی، تو نہ ہمارے میڈیا کو اس کا کوئی اثر ہوتا ہے، اور نہ ہی ہمیں وہ اثرات وہ پہنچتے ہیں، اور نہ ہی ان کی وہ جو ہیروئکزم ہے اس کو ہم سمجھ سکتے ہیں۔ تاہم یہ آخر میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ جو اچھرا والے واقعے میں ہم نے بھی اس بات کو اجاگر کیا تھا کہ جن شدت پسندوں نے اس کراؤڈ کو اکسایا اس مظلوم خاتون کے خلاف، تو اب ان کے خلاف ایف آئی آر درج ہو گئی ہے، جو کہ ایک بہت اچھی بات ہے۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ریاست کو اور حکومت پنجاب کو اس بات کو یقینی بنانا چاہیے کہ ان شر پسندوں کو اریسٹ کرے جنہوں نے اس ہجوم کو ورغلایا اور اس کے عورت کے پیچھے لگایا، اور ان کو وہ سزا دیں تاکہ اس طرح کے واقعات دوبارہ نہ ہوں اور ہمارے معاشرے میں امن اور جو آشتی ہے وہ دوبارہ سے پنپ سکے۔ ناظرین، اللہ حافظ۔